السلام عليكم. آج بال کا دن ہے جو ہم سیلیبریٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. یہ ہمارے بیک سائڈ پہ جو ہے وہ قائد اعظم کا گھر ہے, بہت پرانا, جو انگریزوں کے زمانے کا بنا ہوا ہے. لیکن مجھے اس بات کی خوشی ہوئی کہ فرسٹ ٹائم میں اس گھر میں آیا اور میں نے اس گھر کو ایسے پایا جیسے یہ اس میں ابھی بھی کوئی رہتا ہے, اور وہ بھی ایسے لگ رہا تھا جیسے قائد اعظم اور فاطمہ کی جناح ابھی بھی اس گھر میں رہتے ہیں. خوشی اس بات کی ہوئی, حالانکہ پورے پاکستان میں ایسی چیزیں بہت کم ہیں جو آج تک ویسے کے ویسے رکھتی ہوئی. تھینک یو سر.